ناظرین ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں براہ راست مناظر ننکانہ صاحب سے جہاں پر وزیر اعظم عمران خان نے بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے. دائم فرما یا الہ العالمین جس طرح خان صاحب ریاست مدینہ کے لیے دن رات کوشش اور کاوش کر رہے ہیں پروردگار ان کو سلامتی عزت وقار اور بلندیاں اور ترقیاں اور کامیابیاں عطا فرما اور اکاری صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرما سیدی گنج شکر کا فیض جاری و ساری فرما برگیڈیئر صاحب نے کوشش کی ان کو بھی قبول فرما صحت عطا فرما پتن عزیز ملک پاکستان کی خیر فرما وصلی اللہ تعالی علی رسول خدمہ. نصیر وزیر اعظم عمران خان نے ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھا ہے اور اس تقریب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار، وفاقی وزیر داخلہ احمد شاہ بھی ان کے ہمراہ ہیں اور یقیناً اس تقریب سے وزیر اعظم عمران خان خطاب بھی کریں گے. اور وزیر اعظم کا کرتارپور راہداری کھولنے کا اقدام وسیع تر ویژن کا عکاس ہے اور اسی بنیاد پہ سنگ بنیاد رکھا گیا ہے. ننکانہ صاحب یونیورسٹی کا بھی اس وقت بریفنگ دی جا رہی ہے. اس یونیورسٹی کے حوالے سے وزیر اعظم عمران خان کو سردار عثمان بزدار اور وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں. معاملے خصوصی اطلاعات نشر ڈاکٹر فردوس ساشی کامان بھی یہاں پر موجود ہیں. وزیر اعظم عمران خان یہاں پر خطاب بھی کریں گے اور یقیناً بابا گرو نانک یونیورسٹی کا جو منصوبہ ہے وہ ننکانہ صاحب کے 2005 میں ضلع پڑھنے کے بعد ہی زیر غور لایا گیا تھا، مگر 14 سال بعد بھی اس منصوبے پر کام نہیں ہو سکا عملی طور پر. اور ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک یونیورسٹی کا قیام یہاں کے لوگوں کا دریدہ مطالبہ تھا اور اس خواب کو حقیقت کا روپ دیا وزیر اعظم عمران خان نے. کمپلیٹ کر لیں گے جس سر پورا چل دیا جی. یہ ایک اکیڈیمک بلاک کا ٹیپیکل ہے 70,000 اس کا ایریا سر. یہ ماسٹر پلان آپ کو اس سے پتا، ہم اس وقت ادھر کھڑے ہوئے ہیں سر. تو یہ وائس چانسلر ہاؤس ہوگا جی سر. ہم نے زوننگ کی ہے، ریزیڈینشیل کمپونیٹ ہے سر، سپورٹس ایریا، پھر اسٹوڈنٹ ہاسٹل ہے سر، یہ پھر سپورٹ ایریا جیسے اکیڈیمک بلاکس ہیں سر سارے. یہ فیوچر ایکسٹینشن رکھی ہے، یہ لائبریری سر، یہ ساری ہماری آ گئے جی ایڈمن اور دوسرے. یہ سر ہم نے جس طرح کرتارپور کا ہے اس طرح ہم نے یہ تھری ڈی اس کا بنایا کہ وہ اگر ویو لینا تو وہ لیا جا سکتا. یہ سارے پورے فیچر لیے ہم نے سارے. تھینک یو سر. وزیر اعظم عمران خان نے ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھا ہے. ان کو اس پروجیکٹ کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی ہے اور ہم آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار، وفاقی وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ اور معاملے خصوصی اطلاعات و نشر ڈاکٹر فردوس شیخ اعوان بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں. سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے نام سے منسوب اس یونیورسٹی کے قیام سے علاقے کے جو ہزاروں طلبا اور طالبات ہیں ان کو اعلیٰ تعلیم کی بآسانی فراہمی یقینی بھی ممکن ہو سکے گی اور خاص طور پر سیاسی اور سماجی اور تعلیمی حلقوں نے بھی یونیورسٹی کے منصوبے پر عملی کام کے آغاز پر وزیر اعظم عمران خان کا شکریہ ادا کیا ہے. وزیر اعظم عمران خان اس وقت پنڈال میں تشریف لائے ہیں، یہاں پر وہ خطاب بھی کریں گے. وزیر اعظم عمران خان نے آج ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھا ہے اور یقیناً پاکستان جذبہ خیر سگالی اور مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے کرتارپور راہداری کا جہاں راستہ کھول چکا ہے وہاں پر طلبہ طالبات کی سہولت کے لیے اس یونیورسٹی کا آج سنگ بنیاد بھی رکھا گیا ہے. جناب ریٹائرڈ بریگیڈیئر اعجاز احمد شاہ صاحب، جناب وزیر اعلی پنجاب، جناب عثمان بزدار صاحب گورنر پنجاب، جناب چودھری سرور صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. خواتین و حضرات بھرپور تالیوں سے استقبال کیجئے، آپ کی تالیوں کی گونج کم نہیں ہونی چاہیے. آج اس اہلیان ننکانہ کے لیے عید کا دن ہے. آج ہم اپنے محبوب قائد وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا. وزیر اعظم عمران خان اس وقت ننکانہ صاحب میں موجود ہیں اور اب سے کچھ دیر پہلے انہوں نے بابا گرو نانک یونیورسٹی کا سنگ بنیاد رکھا ہے. وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار، وفاقی وزیر داخلہ اعجاز احمد شاہ، معاون خصوصی اطلاعات و نشر ڈاکٹر فردوس ساشی کامان بھی ان کے ہمراہ ہیں. یہ تمام چیزیں اس بات کی گواہ ہیں کہ پاکستان میں تمام مذاہب کے لوگ آزاد ہیں اور حکومت جو ہے وہ ملک میں اقلیتوں کے مذہبی مقامات کو ان کے لیے مزید آگے جو ترجیحات ہیں ان کی ترجیحات میں شامل ہیں محفوظ بنانے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے پرعزم بھی نظر آتی ہے اور